الكريم آج عید ميلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شاندار دن ہے اس دن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری انسانیت کے لیے سارے عالمین کے لیے رحمت تمام بنا کر بھیجے گئے ہم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی میں پورے عالم انسانیت کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے پورے عالم انسانیت پر فضل فرمائے گا کرم فرمائے گا اور ہمیں امید ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وسیلے سے کرونا وائرس کا COVID-19 کا خاتمہ ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی عالم انسانیت پر فضل فرمائے گا انشاءاللہ آزادی بچاؤ نیوز چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولے ساتھ ہی ساتھ لائک کریں اور شیئر بھی کریں